کربلا سے شام تک کے پابند رسم سفر، حسین کی لاڈلی کی نظر صرف اپنے بابا کے سپر رہی، ظالم تماچے مارتے رہے، گھوڑوں اور ناکوں کے ساتھ دوڑاتے رہے، مگر اس پھول نے حوصلہ نہیں ہارا، مگر ایک مقام پر سکینہ پیروں کے چھالوں میں چپتے ہوئے کانٹوں کی تاپ نہ لا کر گر گئی۔ ادھر جب سنا پر سوار زارا کے لاڈلے حسین نے اپنی لاڈلی کو قافلے میں نہیں دیکھا تو رک گیا۔ ظالم کو ظلم سے کون روکتا، بس پھر کیا تھا شمر تازیہ نہ لے کر توکو سلاسل سے مزین سجاد کی پشت اطہار پر تازیہ نے برسانے لگا۔ جیسے یہ منظر اس کی مظلوم پھپھی نے دیکھا تڑپ کر پہنچی اور خود کو سجاد پر گرا دیا اور کہا، میرا ایک ہی رہ گیا ہے، کیوں مارتا ہے، آخر کیوں؟ شمر بولا، حسین کے سر نے نیزے پر چلنے سے انکار کر دیا ہے، اپنے بھائی کو بول چلے۔ زینب نے جب سنا سنا کے قریب آ کر بولی، کیوں نہیں چلتا تو، کیوں نہیں چلتا، میرے سجاد میں اب ظلم سہنے کی تاب نہیں، وہ مر جائے گا۔ حسین نے نیزے سے رو کر کہا، میری بہن، او میری ماں جائی، میں کیسے چلوں، میری سکینہ تھک کر قافلے کے پیچھے گر گئی ہے۔ زینب نے جب یہ سنا قافلے کے پچھلے حصے تک دوڑتی ہوئی گئی، دیکھا کہ سکینہ گرم ریت پر گری ہوئی ہے، تڑپ کر گود میں لیا، پوچھا، پھوپھی کی جان کیا ہوا، کیوں نہیں چلتی؟ سکینہ، سکینہ نے ننھے ننھے ہاتھوں کو جوڑ کر پھوپھی سے کہا، پھوپھی اماں بابا کی مظلومیت کی قسم، اب میں بہت تھک چکی ہوں، اب چلا نہیں جاتا، شمر سے کہو مجھے تھوڑا آرام کرنے دے، بس تھوڑا سا آرام مجھے چاہیے، قسم خدا کی پاؤں کے چھالوں نے مجھے مجبور کر دیا ہے، اب ہمت نہیں، اب سکینہ میں ہمت نہیں، میں بہت تھک چکی ہوں، حسین کی لاڈلی بہت تھک چکی، تھک چکی، تھک چکی ہے۔ Yeah.
یہ حالت وہ شیر